तरुण भाई ने भी एक सवाल किया है। हाँ तरुण, क्या पूछा है तरुण ने? लताइफ की महफिल में सबसे ज्यादा नूर बनता है या वो हमारे कल्ब में जाता है या फिर नस में जाता है? हाँ जी, लताइफ की महफिल में सबसे ज्यादा नूर जो बनता है वो हमारे कल्ब में जाता है या नस में जाता है? यार तरुण, बात ये है, तू कल्ब का जिक्र करेगा, नफी अज़बात है। लताइफ में कल्ब का जिक्र नफी अज़बात है। एक पोर्शन है, नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। इसका जो नूर है वो कल्ब में गया है जी। सूफिया से ये साहिबा, इसका जो नूर है वो कल्ब में गया। लताइफ के मायने ये हैं, लताइफ की महफिल के मायने ये दुनिया में कहीं भी नहीं होती। ये मेरी मालकन जनाब सैयदा कायनात फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, ये आपने किए और आपके बाद आज तक इस कुर्राए अर्श पर किसी ने भी नहीं की लताइफ की महफिल। सीधी बात है, किसी को बुरी लगे या अच्छी लगे, पावे हो नक्शबंदी हो, चिश्तिया हो, कादरी हो, अवे जो भी हो, या तो बताओ कहां पे की, कब की, बताओ। या तो कल्बी जिक्र करने की हमने तो वो नहीं देखा कि हाँ किसी की कब सुना हो हमने, क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़ी शान हबीबिही इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़ज़ल ज़िक्र कलमा तय्यब, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। लाओ ना निकाल के। और कल्बी जिक्र की बात की हमने। लताइफ तो बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी चीज है लताइफ। तरुण, तूने सारे लताइफ का जिक्र किया, पूरी लताइफ की महफिल समेटी, तो नूर सिर्फ कल्ब को क्यों मिलेगा भाई? कल्ब के बाद तूने रूह का जिक्र किया, या अल्लाह, तो या अल्लाह का जो जाती नूर बना उससे तेरी रूह की परवरिश हुई, उसमें ताकत आई। उसके बाद तूने सिर्री का जिक्र किया, या हय्यो या कय्यूम, या हय्यो या कय्यूम के नूर से तेरी सिर्री ताकतवर हुई। फिर तूने खफी का जिक्र किया, या वाहिद के सिफाती नूर से ये तेरी मखलूक, ये तेरा लतीफा खफी, इसमें कुव्वत आई, अल्लाह के नूर की ताकत। फिर अख्फा का जिक्र किया, या आहद के नूर से अख्फा में ताकत आई। फिर अन्ना का, या हू के फनाई नूर से इसमें जुम्बिश ली, इसमें ताकत आई। फिर सबसे अहम जिक्र तूने किया, जिसकी अहमियत कुरान पाक ने हमें समझाई, क़द अफ़लह मन तज़क्का, वो फला पा गया जिसने अपने नफ्स को पाक कर लिया। फिर वो सातवां लतीफा नफ्स, पूरा कलमा तय्यब इसका जिक्र है। कलमा तय्यब के नूर से ये पाक होता है, और पाक हो जाए तो फिर कुरान करीम का ये फरमान तुझ पर सादिक आता है कि वो फला पा गया जिसने अपने नफ्स को पाक कर लिया। ये नफ्स पाक होता है कलमा तय्यबा की ज़रबों से, जो लगाते हैं हम आखिरी लतीफे पे ज़रबे। जिस लतीफे का जिक्र करेगा वही लतीफा ताकतवर होगा। रूह तेरी ताकतवर हो गई या अल्लाह के नूर से, तो तेरी रसाई आलम मलकूत से ऊपर जो दूसरा आलम है, आलम जबरूत, वहां तक तेरी रसाई हो गई और बहुत ताकतवर हो गया तेरा ये लतीफा, ये मखलूक रूह। तो बैतुल मामूर पर जाकर तूने नमाज भी अदा करना शुरू कर दी, नमाज भी पढ़ना शुरू कर दी। यह है वो नूरानी नमाज, यह है वो रूहानी नमाज। इसके लिए कहते तो सब है ना, 1.5 इंच की मुंह में लल्लो हिलाने से तो क्या फर्क पड़ता। नमाज मोमिन की मेराज है। ओए, कौन सी नमाज मोमिन की मेराज है, ये भी तो बताओ। जबान हिला दी, नमाज मोमिन की मेराज है जी, कौन सी नमाज?
یہ نماز تیرا دل کھلاوے منڈے گڑیاں، تو سجدے کرے مسیتی. اللہ دلوں کو دیکھتا ہے، دل میں تو دنیا لے کے گیا ہے تو سجدے میں اور دل میں دنیا. جی لا صلاۃ الا بحضور القلب، دل کی حاضری کے بغیر نماز نہیں ہوتی، ہوش ہی نہیں ہے. دل تیرا دنیا میں، تو حالات نماز میں. اللہ دیکھتا ہے دل میں تو دنیا تھی. کیا دیکھے وہ؟ نماز مومن کی معراج ہے. اوے کون سی نماز؟ کون سی نماز؟ یہ بھی تو بتاؤ. وہ کون سی نماز تھی؟ ڈاکٹر علامہ اقبال فرماتے ہیں 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، وہ ایک سجدہ جسے تو گرم سمجھتا ہے. بڑا وزن لگتا ہے نا، بڑا بھاری گزرتا ہے کہ میں کیسے پہنچوں اس نماز تک. جی بڑی مشقت ہے، بڑا بھاری ہے. اس نماز تک پہنچنا بڑا بھاری ہے. اور یہ سوچ کے کہ نہیں میں نہیں پہنچ سکتا، تو رہ گیا اس نماز سے. جب رہ گیا تو ڈاکٹر علامہ اقبال نے فرمایا 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے. یہ وہی سجدہ ہے، یہ وہی سجدہ ہے جو تیری نماز کو معراج بناتا ہے. وہ اپنے بستر پہ ہے، نکل گئی روح تیری، یہ مخلوق جس کی رسائی جبروت بیت المعمور تک نکل گئی، اور انبیاء کی صفوں میں کھڑا ہو کر اس نے پھر انبیاء کے ساتھ نماز ادا کی. اولو العزم مرسلین کی امامت میں کھڑے ہو کے اس نے نماز پڑھی. جی 5 ہے نا، اولو العزم مرسل، اولو العزم رسول 5 ہیں. اسے دو سیدنا آدم علیہ السلام، سیدنا ابراہیم علیہ السلام، سیدنا موسیٰ علیہ السلام، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اور آقا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام. 5 اولو العزم رسول ہیں. ان 5 اولو العزم مرسلین کی امامت میں نماز ہوتی ہے بیت المعمور پر، عالم جبروت میں. اپنے مقدر کا اندازہ تو کر. اولو العزم مرسلین کی امامت میں، اچھا ایک اولو العزم مرسل امامت کراتا ہے تو 4 تو صف میں ہوتے ہیں نا، 7. جی ان کے ساتھ تیری نماز، اور پھر پنجتن پاک اہل بیت اطہار شہداء کربلا، بڑے بڑے اللہ کے ولی، ہر امت کے ولی. وہ 1,24,000 بھی، وہ 444 بھی جو بنی اسرائیل کے انبیاء ہیں، یہ سارے تیرے ساتھ تب بنے گی تیری نماز معراج. اس نماز کو کہتے ہیں نماز مومن کی معراج ہے. کون سی نماز؟ یہ والی نماز جو بتائیے بھی آپ کو آستانہ نور ایمان سے الحاج صوفی سید انور علی شاہ نے، سگے گور شاہی نے. اللہ اکبر. تو بات یہ ہے ترون کہ جس لطیفے کا ذکر کرو گے، اسی لیے تو یہ لطائف کی محفل ہوتی ہے کہ آپ کے سینے کی یہ 5 مخلوق ہیں بیدار ہو جائیں اللہ کے نور سے، جنبش لیں. تو خاموش ہو جا، تو سو جا، یہ اللہ کے ذکر میں رہیں، یہ ذکر کرتی رہیں. جی اور جب چاہے جس عالم پہ تیری توجہ ہو تو اس عالم میں پہنچے. ایسا ہی ہے جی. تو اس کے لیے مولا کائنات علی پاک نے فرمایا، نہج البلاغہ میں موجود ہے کہ یہ فرمان، اے انسان تو اپنے آپ سے بھی بے خبر، تیرے اندر ایک جہان پوشیدہ ہے جس کی تجھے خبر بھی نہیں. وہ جہان کون سا ہے؟ وہ یہی جہان ہے. 5 یہ سینے کی مخلوق ہیں، ایک یہ
تیرے دماغ میں مخلوق انا گڑے کے نفس، نفس کا تعلق عالم ناسوت اسی جہان سے ہے، قلب کا تعلق ملکوت سے ہے، روح کا تعلق جبروت سے ہے، سری کا تعلق ہاہویت سے ہے، خفی کا تعلق لاہوت سے ہے، اخفا کا تعلق ویدت سے ہے، انا کا تعلق یہ ساتواں ہیں عالم عادیت سے۔ یہ سارا جہان ہے جس کے لیے مولا کائنات فرماتے ہیں کہ تیرے اندر ایک جہان پوشیدہ ہے، تو اپنے آپ سے بھی بے خبر ہے اور اپنے آپ کو اتنی کمتر، اتنی چھوٹی چیز سمجھتا ہے۔ تیرے اندر اللہ پاک نے ایک جہان بند کر دیا، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں۔ ڈاکٹر علامہ اقبال۔ مجھے پیار ہے ان جوانوں سے جو ستاروں پہ ڈالتے ہیں کمند، یہ ہیں وہ لوگ یعنی کیا کیا معنی، جہالت کا تو مزاج اور معیار ہی کچھ اور ہے نا، اپنے اپنے معنی نکال کے بیٹھ گئے۔ وہاں فرمان کچھ اور ہے، ستاروں پہ جو ڈال دیے ہیں ساتھ عالم، ان کو ستارے فرما رہے ڈاکٹر صاحب، جو وہاں تک رسائی رکھتے ہیں ان کے لیے ستاروں پہ ڈالتے ہیں۔